GB1 गिलगित पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन एडवोकेट 9,710 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। मुस्लिम लीग नून के शफीकुद्दीन 6,791 वोट ले सके। आपको अपडेट कर रहे हैं कि GB1 गिलगित पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन एडवोकेट 9,710 वोट लेकर कामयाब रहे, जबकि नून लीग के शफीकुद्दीन 6,791 वोट ले सके। GB1 गिलगित का जो गैर ख़त्मी गैर सरकारी नतीजा है वो आपसे शेयर कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन एडवोकेट 9,710 वोट लेकर कामयाब। नून लीग के शफीकुद्दीन 6,791 वोट ले सके। GB1 के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं, जहां पर असद शफीक जो हैं वो 8,024 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे, जबकि GB2 की अगर बात की जाए तो गिलगित से नून लीग के हफीजुर रहमान 12,803 वोट लेकर कामयाब हो गए और GB1 गिलगित पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन एडवोकेट 9,710 वोट लेकर कामयाब, जबकि नून लीग के शफीकुद्दीन 6,791 वोट ले सके। GB2 गिलगित से मुस्लिम लीग नून के हफीजुर रहमान 12,803 वोट लेकर कामयाब हो गए। पीपल्स पार्टी के जमील अहमद 7,376 वोट ले सके हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं GB2 गिलगित से कि नून लीग के हफीजुर रहमान 12,803 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि पीपल्स पार्टी के जमील अहमद 7,376 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB2 गिलगित से ये गैर ख़त्मी गैर सरकारी नतीजा आपके साथ शेयर किया जा रहा है। नून लीग के हफीजुर रहमान 12,803 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि पीपल्स पार्टी के जमील अहमद 7,376 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB3 के हवाले से आपको बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान असेंबली हल्का 3 के तमाम 82 पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा सामने आ चुका है। आज़ाद उम्मीदवार सुहेद अब्बास 7,877 वोट लेकर कामयाब रहे, जबकि पीपल्स पार्टी के आफ्ताब हैदर एडवोकेट 7,360 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। गिलगित बल्तिस्तान असेंबली हल्का 3 से आपको आगाह किया जा रहा है और जिसमें तमाम पोलिंग स्टेशंस का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा आ चुका है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद सुहेल अब्बास 7,877 वोट लेकर कामयाब हुए और ऐसे में पीपल्स पार्टी के आफ्ताब हैदर एडवोकेट 7,360 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। गिलगित बाल्तिस्तान असेंबली हल्का 3 के तमाम 82 पोलिंग स्टेशंस का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा आ गया है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद सुहेल अब्बास 7,877 वोट लेकर कामयाब हुए हैं और ऐसे में GB4 की बात की जाए, जिसमें पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अली अख्तर 7,654 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है जिसे आपको आगाह किया जा रहा है। इस्लामी तहरीक पाकिस्तान मोहम्मद अयूब वजीरी 6,597 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। GB4 नगर से आपको अपडेट किया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अली अख्तर 7,654 वोट लेकर कामयाब रहे। गैर सरकारी गैर ख़त्मी नतीजे के मुताबिक इस्लामी तहरीक पाकिस्तान मोहम्मद अयूब वजीरी 6,597 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। GB6 के हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है कि हुंजा का ये इलाका है जहां पर आज़ाद उम्मीदवार नेक नाम करीम 6,390 वोट लेकर कामयाब रहे, जबकि पीपल्स पार्टी के इम्तियाजुल हक 5,417 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB6 हुंजा का ये गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा आपके साथ शेयर किया जा रहा है। आज़ाद उम्मीदवार नेक नाम करीम 6,390 वोट लेकर कामयाब। पीपल्स पार्टी के इम्तियाजुल हक 5,417 वोट हासिल कर सके। और अब बात करेंगे GB7 की। स्कर्दू ए के तमाम 31 पोलिंग स्टेशंस का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद तुकीर मेहदी 4,337 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जलाल हुसैन 3,891 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। GB7 स्कर्दू ए के तमाम 31 पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद तुकीर मेहदी 4,337 वोट लेकर कामयाब हुए हैं और ऐसे में जो मद्दे मुकाबिल हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जलाल हुसैन 3,891 वोट ले सके हैं। GB8 का रुख करें जहां पर स्कर्दू 2 का ये इलाका कंसीडर किया जाता है और यहाँ पर
70 پولنگ سٹیشنز تھے جن کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کا مطابق MWM کے محمد قاظم میسم 9,974 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے سید محمد علی شاہ 9,465 ووٹ لے سکے۔ انتہائی کانٹے دار مقابلہ دیکھنے کو آیا۔ GBA 8 اسکردو 2 میں تمام 70 پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج جس سے آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے۔ MWM کے محمد قاظم میسم 9,974 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے سید محمد علی شاہ 9,465 ووٹ لے سکے۔ ایسے میں GB 9 اسکردو سے پیپلز پارٹی کے فدا محمد نشاد 6,270 ووٹ لے کر کامیاب ہو چکے ہیں۔ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجے کے مطابق آزاد امیدوار وزیر سلیم 6,240 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے۔ GB 9 اسکردو سے پیپلز پارٹی کے فدا محمد نشاد نے کامیابی حاصل کی ہے، جس میں وہ 6,270 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجے کے مطابق آزاد امیدوار ہے، ان کے مد مقابل وزیر سلیم ہے جن کا نام، انہوں نے 6,240 ووٹ لیے ہیں۔ GBA 10 اسکردو 4 کی بات کریں تو غیر سرکاری غیر حتمی نتیجے کے مطابق پیپلز پارٹی کے راجہ ناصر علی خان 5,680 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے وزیر محمد خان 3,409 ووٹ لے سکے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں GBA 10 اسکردو 4 کا یہ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے راجہ ناصر علی خان 5,680 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ استحکام پاکستان پارٹی کے وزیر محمد خان 3,409 ووٹ لے سکے۔ GBA 11 سے آپ کو بتائیں گے، جس میں تمام پولنگ سٹیشن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے اقبال حسن 5,944 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ یہ اہم حلقہ ہے۔ مسلم لیگ نون کے محسن رضوی 4,589 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے۔ GBA 11 میں تمام پولنگ سٹیشن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ، جس میں پیپلز پارٹی کے اقبال حسن 5,944 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ مسلم لیگ نون کے محسن رضوی 4,589 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ GBA 12 شگر کی بات کریں تو پیپلز پارٹی کے عمران ندیم 12,179 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ اسلامی تحریک پاکستان کے راجہ اعظم 7,680 ووٹ حاصل کر سکے۔ GBA 12 شگر سے آپ کو غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے، جہاں پر پیپلز پارٹی کے عمران ندیم 12,179 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ اسلامی تحریک پاکستان کے راجہ اعظم 7,680 ووٹ حاصل کر سکے۔ اور اب بات کریں گے دیامر 2 میں GBA 16 میں تمام پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار سید امام ملک 6,664 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے عطا اللہ 5,273 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ GBA 16 میں دیامر 2 تمام پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار سید امام مالک 6,664 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے عطا اللہ 5,273 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ GBA 19 کی بات کریں تو یہاں پر 78 پولنگ سٹیشنز تھے جن کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سامنے آ چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے سید جلال شاہ 9,613 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ آزاد امیدوار نواز خان نے 8,210 ووٹ لیے اور یہ دوسرے نمبر پر رہے۔ GBA 19 جہاں پر کل 78 پولنگ سٹیشنز تھے اور یہاں پر 78 پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کے سید جلال شاہ 9,613 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ آزاد امیدوار نواز خان 8,210 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ GBA 22 گانچے سے مسلم لیگ نون کے محمد ابراہیم سنائی 12,048 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق ان کے مد مقابل ہیں پیپلز پارٹی کے ڈاکٹر عاشق حسین، جنہوں نے 9,258 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ GBA 22 گانچے سے مسلم لیگ نون کے محمد ابراہیم ثانی نے بھاری اکثریت کے ساتھ کامیابی حاصل کی ہے، جس میں 12,048 ووٹ حاصل کیے ہیں۔
غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق پیپلز پارٹی کے ڈاکٹر عاشق حسین 9,258 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 23 کی بات کریں تو گانچے سے ہی آزاد امیدوار انور علی 12,090 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار حاجی عبدالحمید 3,870 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 23 گانچے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ یہاں پر 2 آزاد امیدواروں میں ایک کانٹے دار مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ آزاد امیدوار انور علی 12,090 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار حاجی عبدالحمید 3,870 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ اور ایسے میں جی بی 24 گانچے کا مکمل غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجہ آزاد امیدوار اسد شفیق 8,092 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے۔ پیپلز پارٹی کے انجینئر محمد اسماعیل 5,195 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ آزاد امیدوار نے اسد شفیق نے یہاں پر بھاری اکثر سے کامیابی حاصل کی ہے، جس میں انہوں نے 8,092 ووٹ حاصل کیے ہیں، اور ایسے میں پیپلز پارٹی کے انجینئر محمد اسماعیل 5,195 ووٹ ہی حاصل کر سکے۔